बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी तारीफ़ें उस खुदाए बरतर के लिए जिसके कब्ज़े में सारी कायनात है। दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। नाज़रीन, हम अपना दूसरा प्रोग्राम सफ़र इश्क़ मेराज के हवाले से लेकर हाज़िर हैं और हमारे दरमियान मौजूद हैं डॉक्टर अल्लामा माजिद रज़ा अब्दी साहब, और हम आज फिर उनसे इस प्रोग्राम में भी सफ़र इश्क़ यानी कि मेराज पे गुफ्तगू करेंगे। हुज़ूर, आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि आपने कायम टीम को अपना कीमती वक्त दिया। आपसे सवाल ये है कि क़िबला आम ख़्याल ये है कि रसूल का मेराज सफ़र रूहानी था। ये ख़्याल कहाँ तक दुरुस्त है और इसके बारे में आप क्या फ़रमाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि पिछले प्रोग्राम्स में भी हम बताते रहे कि एक सफ़र है मेराज का, उरूज का और सऊद का सफ़र है कि जो एक अब्द का है माबूद तक। तो जिस वक्त लफ्ज़ अब्द हम कहते हैं तो इस लफ्ज़ अब्द में ये नहीं है कि लफ्ज़ अब्द में सिर्फ़ रूह शामिल हो। जब आप लुग़त की तरफ देखेंगे तो अब्द जिस्म और रूह के मजमूए को अब्द कहते हैं। तो जब तक जिस्म इसमें शामिल नहीं होगा तब तक लफ्ज़ अब्द करार नहीं पाता। इसलिए कुरान ने कहा था कि सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, कि अल्लाह अपने अब्द को ले गया। अगर कह देता कि भाई किसी रूह को ले गया, किसी सिर्फ मुस्तफ़ा को ले गया या कोई नाम ले लेता, तो उसमें इम्कान था कि हम कहते कि भाई रूह भी गई, सिर्फ रूह गई है। लेकिन जब लफ्ज़ अब्द अल्लाह ने कह दिया तो इसमें रूह और जिस्म के मजमूए को अब्द कहा जाता है। माशाअल्लाह। और ये तो कोई फिर काबिल ज़िक्र बात ही नहीं थी कि अगर रूह का सफ़र है तो देखिए, हम भी ख्वाब में जब सो रहे होते हैं तो सोते सोते हम नामालूम कहीं करबला पहुँचे हुए होते हैं, हम कहीं किसी मगरिबी मुल्क में अपने आप को देख रहे होते हैं, या हम माजी में अपने आप को देख रहे होते हैं, या कुछ और देख रहे होते हैं। तो ये तो हमारे लिए भी अगर रूहानी सफ़र है तो ख्वाब में न मालूम हम कितनी बुलंदियों पे पहुंच जाते हैं। कोई अपने को आसमानों पर देख रहा होता है, कोई जहाज़ में परवाज़ करते हुए अपने को देख रहा होता है। तो इसमें फिर कुदरत माबूद क्या हुई कि अगर वो सिर्फ रूहानी तौर पर और रूह मुस्तफ़ा को ले गया। और फिर उसमें सबसे बड़ी बात जो सफ़र मेराज में हमें और क़िस्सा मेराज में जो हमें रिवायतें मिलती हैं कि पैगंबर अपनी नालैन समेत गए हैं, और जब पैगंबर अर्श आज़म पर पहुँचे हैं, काबा कौसैन की मंजिल पर, जो अर्श अज़ीम व आज़म है, जो सबसे बुलंद अर्श है, क्योंकि अर्श की भी अक़साम है, तो वो जो अर्श अज़ीम व आज़म है जो परवरदिगार ने अपने लिए मखसूस किया हुआ है, जब उधर पहुँचे हैं तो पैगंबर यानी आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि पैगंबर को वो आयत याद आ गई, वो जुमला याद आ गया कि जिस वक्त जनाब मूसा से अल्लाह हम कलाम हुआ है एक दरख्त के ज़रिए से, तो अल्लाह ने कहा कि इन्नी अना रब्बुक फ़ख्लअन अलैक इन्नका बिल वादिल मुक़द्दस तो आ, कि ए मूसा मैं तुम्हारा रब बात कर रहा हूँ और तुम वादी मुक़द्दस में आ चुके हो, तो अपनी नालैन उतार दो, नालैन उतार के आओ। तो ये यहीं पर ज़मीन की बात हो रही थी, लेकिन उस ख़ित्ते ज़मीन को अल्लाह ने अपने से मंसूब किया, तो अल्लाह ने जनाब मूसा जैसे कलीमुल्लाह से कहा कि नालैन उतार के आना। तो आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम कहते हैं कि जब पैगंबर मेराज के सफ़र पर अर्श आज़म पर पहुँचे हैं तो पैगंबर को ये आयत याद आई और पैगंबर ने चाहा कि नालैन उतार के जाएँ। तो उसी वक्त हुजूर कुदरत से आवाज़ आई कि ए महबूब, वो मूसा थे तो मोहम्मद, ये पूरा अर्श तुम्हारे सदक़े में बना है, तो नालैन पहने चले आओ। तो ये रवायत रखी ही इसलिए गई, इसलिए कि रूह नालैन नहीं पहनती और रूह का नालैन से कोई तसव्वुर नहीं है। नालैन के लिए जिस्म होना बहुत ज़रूरी है। तो पैगंबर की सफ़र मेराज के जिस्मानी तौर पर कई दलाइल मौजूद हैं कि पैगंबर जिस्मानी तौर पर वहाँ जिस्मानी तौर पर कहते हैं। अच्छा अल्लामा साहब, आज के दौर में साइंस ने बड़ी तरक्की की हुई और तेज़ी के साथ जो है साइंस के मामलात आ रहे हैं, बहुत सारी बातें सामने आ रही। तो क़िबला आज की जदीद साइंस इस बात पे तहक़ीक़ात कर रही है कि रसूल खुदा किस रफ्तार से 7वें आसमान पे गए और वापस ज़मीन पे आए। क्या जदीद साइंस इस राज से पर्दा हटा पाएगी, इस पर कुछ रिसर्च कर पाएगी? जी देखिए, ये मुसलसल रिसर्च है और इस वक्त रिसर्च उस मकाम पर पहुंच चुकी है कि ये जो ब्लैक होल इन्होंने दरियाफ़्त किया है, उस ब्लैक होल के चारों तरफ
تو وہ جو اس کا حدود اربع ہے وہ ایک بلیک ہول کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جو پورا حدود اربع ہے اس میں کروڑ ہا ثوابت اور سیارے ہیں کہ جو بلیک ہول کی طرف سفر کر رہے ہیں. تو اس کا جو ڈائیمیٹر ہے بلیک ہول کا اور اس کے چاروں طرف جو فضا ہے، یہ تو میرا ہاتھ چھوٹا ہے تو میں نہیں تو وہ اس کا احاطہ کوئی نہیں کر سکتا. تو وہ اس بلیک ہول کی فضا میں اگر کوئی داخل ہو جائے تو پھر وہ ٹائم اور اسپیس سے مبرہ ہو جاتا ہے. پھر اس پر ٹائم کا، وقت کا اطلاق نہیں ہوتا، اس پر کسی رفتار کا اطلاق نہیں ہوتا، اس پر خلا کا اطلاق نہیں ہوتا. پھر وہاں سے ٹائم اینڈ اسپیس ختم ہو جاتا ہے. یعنی یہ آج کی سائنس نے دریافت کی یہ بات کہ بلیک ہول کے جب آپ ڈائیمیٹر میں اور پیرامیٹرز میں کوئی بھی سیارہ چلا جائے یا کوئی بھی جا رہا ہو تو بلیک ہول سے جتنا قریب ہوگا وہ اتنا ٹائم اینڈ اسپیس کو اگنور کرتا جائے گا. وہاں ٹائم اینڈ اسپیس ختم ہو جاتا ہے. تو جب ٹائم اینڈ اسپیس ختم ہو جاتا ہے تو انہوں نے یہ بات لکھی ہوئی ہے اور یہ بات تحقیق شدہ ہے کہ جو بلیک ہول میں داخل ہو گیا، اول تو اس کا وجود تو برقرار نہیں رہے گا. یعنی بلیک ہول ایک عجیب شے کا نام ہے. اس پر بہت بڑے بڑے اسکالرز نے اس پر بات بھی کی ہے، اور اسٹیفن ہاکنگز ایک بہت بڑا سائنسدان گزرا ہے جو بڑا معذور تھا اور اس نے ایسٹرونومی پر بڑی بات کی. اس نے بلیک ہول پر پوری کتاب لکھی اور اس پر انہوں نے ریسرچ بھی کی بہت زیادہ. تو اول تو وہاں جا کے وہ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکتی جس وجود میں وہ ہے. اور اگر مثلاً وہ کہتے ہیں کہ پروبیبلی اگر وہ واپس آ جاتا ہے تو مثلاً وہ 1 سیکنڈ میں اگر وہاں سے واپس آتا ہے تو یہاں تقریباً 100 صدیاں گزر چکی ہیں آپ کی دنیا میں. 100 صدیاں. تو اب سوچیں آپ کہ یہ ابھی سائنس نے دریافت کی ہے یہ بات. تو اب یہ چیزیں جیسے جیسے سائنس آگے بڑھ رہی ہے اور جیسے جیسے ترقیاں ہو رہی ہیں، جیسے جیسے انکشافات ہو رہے ہیں، ویسے ویسے رسول خدا اور رسول خدا کے جو جانشین ہیں ان کے تمام معجزات پر مہر تصدیق ثبت ہو رہی ہے. تو پیغمبر اسپیڈ آف لائٹ سے بھی تیز، کیونکہ پیغمبر نور الانوار ہیں. دیکھیے نور کا ہونا اور ہے اور مصدر نور کا ہونا اور ہے. تو پیغمبر مصدر نور ہیں، وہاں سے نور تقسیم ہوتا ہے. پیغمبر کی ذات سے نور تقسیم ہوتا ہے اور پیغمبر نور الہیہ ہیں. بے شک. یہ تو ہر مسلم مسلک مانتا ہے کہ پیغمبر نور الہیہ ہیں. پیغمبر نے خود کہہ دیا کہ اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا گیا اور میں اللہ کے نور عظمت سے تخلیق پایا ہوں. تو اب یعنی الہی نور کی رفتار کوئی ماپ نہیں سکتا. کیا کہنے. مثلاً اللہ ہمارے ساتھ یہاں پر بھی موجود ہے اور اس وقت ہمیں جو سامعین اور ناظرین دیکھ رہے ہیں سینکڑوں ہزاروں میل دور اس وقت دیکھ رہے ہیں، اللہ وہاں پر بھی موجود ہے، ہر جگہ موجود ہے. تو یہ جو وجود کی رفتار ہے، وجود محمدی کی رفتار کوئی ناپ نہیں سکتا کہ وہ گئے بھی واپس بھی آ گئے، زنجیر در بھی ہلتی رہی، بستر بھی گرم رہا اور اس میں وہ تمام عالمین کو دیکھ کر واپس آئے. ایسا نہیں ہے کہ گئے اور واپس آ گئے، جیسے ہم نگاہ کرتے ہیں آسمان کی طرف اور دیکھ کر ہماری نگاہ واپس آ جاتی ہے تو ہم نے کیا دیکھا؟ صرف آسمان دیکھا. پیغمبر نے پوری کائنات کا مشاہدہ کیا. تو یہ سب سے بڑا قدرت خدا کا اظہار بھی ہے اور پیغمبر کے معجزات و اختیارات پر اللہ نے مہر تصدیق ثبت کی ہے کہ اس کو کہتے ہیں محبوب. ماشاءاللہ. علامہ صاحب تھوڑا سا اس پہ بھی روشنی ڈالیے کہ ہمارے ناظرین کے علم میں اضافہ ہو کہ معراج کی سعادت رسول خدا کو ملی، لیکن یہ سعادت کسی اور نبی کو وجہت کیا تھی کہ کیوں نہیں ملی؟ دیکھیے وہی میں نے عرض کیا کہ وہ جو شدت نور الہیہ ہے جو جہاں سے آپ دیکھتے اللہ تو ہر جگہ موجود ہے، لیکن ایک مقام کو اللہ نے اپنے لیے مخصوص کیا کہ یہ یعنی اللہ وہاں پر بھی ہے، ہر جگہ موجود ہے. تو قاب قوسین اور عرش اعظم کو اللہ نے اپنے لیے مخصوص کیا. یعنی اللہ کے انوار کی بے حجاب تجلیاں ابھی اللہ یہاں موجود ہے تو ہم پر کوئی اثر نہیں ہو رہا. یعنی جناب موسیٰ کوہ طور پر گئے تو ذرا سی دیر کے لیے 1 سیکنڈ سے بھی مائنر کے لیے وہ نور بے حجاب ہوا، اللہ کا نور. تو موسیٰ برداشت نہیں کر سکے اور موسیٰ بے ہوش ہو گئے اور 70 آدمی مر گئے. تو ابھی اللہ حجاب میں ہے، ہمارے ساتھ موجود ہے اللہ، مجھے بھی سن رہا آپ کو بھی سن رہا، لیکن حجاب ہے. تو اس لیے ہم اس کے وجود کی ذوق و برداشت کیے ہوئے. اگر پردہ ہٹے تو دنیا ختم ہو جائے گی، پھر کوئی برداشت نہیں کر سکتا. تو نور بے حجابانہ قدرت کو سوائے مصطفیٰ کے کوئی برداشت نہیں کر سکتا. اس لیے 1,23,999 انبیاء معراج پر نہیں بلائے گئے. جبرائیل سدرۃ المنتہا پہ رکے ہوئے کہ وہ بھی برداشت نہیں کر سکتے، اسی لیے کہہ دیا تھا کہ میرے پر جل جائیں گے. تو
یہ خصوصیت صرف محمد مصطفیٰ کو حاصل رہی کہ اگر پروردگار کا نور حجابوں سے ہٹے تو اس کی ذوق کو سوائے نگاہ مصطفیٰ اور وجود مصطفیٰ کے کوئی برداشت نہیں سبحان اللہ، ماشاء اللہ، علامہ صاحب بہت اچھی گفتگو کی اور بڑی بصیرت افروز باتیں کی آپ نے ہمارے ناظرین کے لیے۔ ناظرین، ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں جب حاضر ہوں گے تو حضرت علامہ ڈاکٹر ماجد رضا عابدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اور ہم اسی سفر عشق یعنی کہ معراج پہ چند سوالات لے کے ان کے بارگاہ میں آئیں گے انشاءاللہ۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔